बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार पीर। नाज़रीन, चंद रोज़ कबल लाहौर हाई कोर्ट के अहाते में आसिफ जावेद नामी शख्स जिनका ताल्लुक़ खानेवाल से है, एहतजाजन अपने आप को जला डाला, अपने ऊपर पेट्रोल छिड़का और ख़ुद को आग लगा दी। वो एहतजाज कर रहे थे कि उनको इंसाफ नहीं मिल पा रहा। अफसोसनाक खबर ये है कि एक शख्स ने अपने आप को आग लगाई, लेकिन उसके बाद इस खबर को जैसे दबा दिया गया। कुछ ज़्यादा इस पर बात नहीं हुई। मेन स्ट्रीम मीडिया को तो छोड़े, सोशल मीडिया पर भी जिस तरह मामलात डिस्कस किए जाते हैं, जिस तरह इस किस्म की ख़बरों पर वो पजीराई भी मिलती है और ख़ास तौर पर लोग हमदर्दी का इजहार करते हैं, लेकिन इस मामले में हमें ये नज़र नहीं आया। इसकी दो ही वजूहत हो सकती हैं। एक तो जो जिसने अपने आप को आग लगाई उसका ताल्लुक मुतवस्सित तबके से है, और मुतवस्सित तबके के लोग तो ऐसे रोज़ ही मरते रहते हैं, इस किस्म का वो एहतजाज करते रहते हैं। और दूसरी वजह कि इसी मुतवस्सित तबके के शख्स का जो तनाज़ा है वो किसी आम शख्स से नहीं बल्कि मल्टी नेशनल कंपनी से है। अब कंपनी भी मल्टी नेशनल हो, वहाँ काम करने वाले बाअसर लोग हों, तो फिर मामले का दबना ही बनता है। बहरहाल, इस खुदकुशी की जो ये मामला है, इससे पहले आसिफ जावेद ने एक वीडियो बयान भी जारी किया, और इस वीडियो बयान में उन्होंने इस वाक़े की सारी तफसील बताई कि किस तरह वो एक इस कंपनी के साथ इस अदालती तनाज़े में दाखिल हुए और 9 साल हो गए हैं, उनको इस इंसाफ नहीं मिल पा रहा। उन्होंने बताया कि 2016 में किसी मामले पर एक सरकार ने फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाई, जिसका उनको मेंबर नामज़द किया गया। बस इतना होना था कि जो कंपनी है वो नाराज़ हो गई और उन्होंने आसिफ जावेद को मुलाजमत से बर्खास्त कर दिया। बकौल आसिफ जावेद, उनका कोई कसूर नहीं था। कसूर सिर्फ इतना ही था कि उन्होंने ये मेंबरशिप कबूल की थी, बस यही उनका गुनाह ठहरा। और फिर वो दिन और फिर आज का दिन वो अदालतों में धक्के खा रहे हैं। 2016 में शुरू होने वाला केस, जहां इब्तदाई तौर पर जिस अदालत में भी ये केस ज़ेर समाअत हुआ, जब भी फैसला आया तो वो आसिफ जावेद के हक़ में आया, लेकिन यहाँ फैसले तो आ जाते हैं, अमल दरामद नहीं होता। बिल्कुल ऐसा ही इस केस में हुआ कि एक अदालत से फ़ैसला, फिर आगे स्टे, इससे अगर दूसरी अदालत से फ़ैसला आया है तो फिर एक और स्टे, और अब मामला चलते चलते गुज़श्ता 4 साल से लाहौर हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत थे। 4 साल से ये शख्स जिस तरह गुजारा कर रहा होगा, आप इसका अंदाज़ा कर सकते हैं। और मजमूई तौर पर मुलाजमत से बर्खास्त हुए 9 साल का अरसा इसने जिस तरह गुजारा होगा वो सबके सामने है। वीडियो बयान में आसिफ जावेद ने वाज़ेह किया कि उसके बच्चे अरसा दराज हो गया स्कूल जाना छोड़ चुके हैं, क्योंकि वो उनकी फ़ीस नहीं दे पाता, खाने पीने के भी लाले पड़े हुए हैं, अब कोई उधार देने को भी तैयार नहीं है। और उन्होंने वीडियो बयान में साफ कहा कि अगर इस तारीख़ पर भी उनको इंसाफ ना दिया गया तो फिर वो अपने ज़िंदा रहने का जो हक़ है वो ख़ुद से छीन लेंगे। और यही हुआ, जब वो पहुँचे तो उनको एक और तारीख़ दे दी गई। जिस तरह के गुज़श्ता तारीख़ों पर तारीख़ दी जा रही थी, इस बार भी बिल्कुल ऐसा हुआ, लेकिन सब कुछ एक जैसा नहीं हुआ। आसिफ जावेद बाहर आए और फिर वो काम कर गुज़रे जो कि इंतहाई खौफनाक और अफसोसनाक है। उन्होंने अपने आप को आग लगा ली, और आज ये ख़बर आ रही है कि वो अपने खालिक हकीकी से जा मिले हैं। इस मौके पर खानेवाल में आसिफ जावेद के अहले खाना और दीगर दोस्तों ने आज एहतजाज भी किया है, एहतजाजी रैली भी निकाली है, नारे भी लगाए हैं, और मल्टी नेशनल जो कंपनी है उसके ज़िम्मेदारान के ख़िलाफ़ वो नाराबाजी भी की है, और मुतालबा किया है कि एक तहकीकाती कमीशन बनाया जाए जो कि इस सारे मामले की शुरू से तहकीकात करे, और जिन जिन लोगों का किरदार है आसिफ जावेद को मौत की दहलीज पार कराने में, उनका कड़ा एहतसाब किया जाए। एहतजाज हो रहा है
اور میں آپ کو پورے وثوق کے ساتھ کہتا ہوں کہ اب انصاف مل بھی جائے گا۔ اب جو آصف جاوید کے اہل خانہ ہے ان کو جتنے بھی ڈیوز ہیں وہ ادا کر دیے جائیں گے، لیکن کیا انصاف لینے کے لیے جان کی قربانی دینا ضروری ہے؟ کیا اپنی جان پر کھیل کر ہی آپ انصاف حاصل کر سکتے ہیں؟ کیا انصاف کی حالت یہ ہو چکی ہے کہ پہلے آپ جان کی قربانی دیں اور پھر آپ کو انصاف ملے؟ اس کے بارے میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ صورتحال ہمارے سامنے ہے، اور یہ جس روز آصف جاوید لاہور ہائی کورٹ کے احاطے میں انصاف نہ ملنے کی دہائی دے رہا تھا، تو اسی روز چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ اٹک میں متعدد عدالتوں کا دورہ کر رہی تھی، اور وہاں پر جو متعدد عدالتوں کے ججز صاحبان ہیں ان کو انہوں نے ہدایت جاری کی کہ انصاف میں تاخیر نہیں ہونی چاہیے۔ آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ کس قسم کے معاملات ہمارے ملک میں چل رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ یہاں پر جنگل کا قانون ہے، میں کہتا ہوں کہ جنگل میں بھی کوئی قانون ہوتا ہے۔ جنگل کا راجا جو ہے وہ صرف اپنی بھوک مٹانے کے لیے شکار کرتا ہے، اس کے بعد پھر سب جانوروں کے لیے مکمل امان کا اعلان کر دیتا ہے۔ جانور اس کے آس پاس گھومتے رہتے ہیں لیکن وہ ان کو کچھ بھی نہیں کہتا، کیونکہ اس کی بھوک مٹ چکی ہوتی ہے۔ لیکن یہاں پر تو کسی کی بھوک مٹنے کا نام نہیں لے رہی، لوگ شکار پر شکار کرتے جا رہے ہیں لیکن ان کی ہوس جو ہے وہ ختم نہیں ہو رہی۔ تو صورتحال اتنی گمبھیر ہے، اور انصاف کے منہ پر آصف جاوید نے وہ تماچا مارا ہے کہ شاید یہ جو سنسناٹ ہے یہ حساس کان تو سن پائیں گے، ہاں جن کے ضمیر مردہ ہو چکے ہیں ان کو اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ ایک عام آدمی پھر اس دنیا سے گزر گیا اور اس سے کیا بھلا حاصل ہوگا۔ اب یہ ساری صورتحال کو اگر دیکھا جائے تو اس میں یہ جو ساری لیٹیگیشن ہے اس کے پیچھے انا پرستی ہے، کیونکہ تمام جو انصاف جس بھی حوالے سے تاخیر ہی سے صحیح عدالتوں کے ذریعے جو انصاف ملا اس پر عمل درآمد اس لیے نہیں ہو پایا کیونکہ جو بھی ذمہ دار لوگ تھے وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ اگر آصف جاوید عدالتوں کے ذریعے اپنی ملازمت واپس لینے میں کامیاب ہو گیا پھر ان کا روب دبا کہاں گیا، ان کی اناپ کو بڑی ٹھیس لگنے والی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اس کیس پر اس کو طویل بنانے میں لاکھوں کروڑوں روپے خرچ کر دیے، لیکن نہیں دیے تو آصف جاوید کو وہ واجبات نہیں دیے جو کہ اس کا حق تھا۔ اس کے بچے بھوکے مرتے رہے اور اس کے گھر میں خرچے کے لیے کوئی پائی پیسہ نہیں بچا، لیکن اس کمپنی نے اس کو پیسے نہیں دیے۔ اب یہ ساری صورتحال ہمارے سامنے ہے، ہم تو افسوس کا اظہار ہی کر سکتے ہیں، اور اس قسم کے واقعات کو روکنے کے لیے جو ہے وہ اس گزارش ہی کر سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ دعا کریں گے کہ یہ واقعات جو ہے یہ دہرائے نہ جائے۔ لیکن جو حالات ہمارے ملک کے ہو چکے ہیں اور جو معاملات ہمارے سامنے ہیں اس سے تو اندازہ یہی ہوتا ہے کہ ہم ایک گڑھے میں گرتے جا رہے ہیں۔ ویڈیو بیان اور وہ ساری ڈیٹیل اگر آپ کی نظروں سے گزرے اور آصف جاوید کا جو آخری ویڈیو بیان ہے آپ اس کو سنیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ ایک پڑھا لکھا آدمی گفتگو کر رہا ہے، اور اس کے جو کمیونیکیشن سکلز ہیں وہ بڑے شاندار ہیں، خوبصورت انداز کی وہ گفتگو کر رہا ہے، لیکن اندر سے وہ ٹوٹا ہوا ہے۔ صاف لگ رہا ہے کہ یہ شخص اب انتہائی مایوس ہو چکا ہے، اور مایوسی بنتی بھی ہے۔ 9 سال بڑا عرصہ ہوتا ہے، اور 9 سال انصاف پھر بھی نہ ملے، اور خاص طور پر آخری جو 4 سال لاہور ہائی کورٹ کے وہ تھکے کھاتا رہا ہے، جس سے حوالے سے اس کا یہ الزام ویڈیو میں موجود ہیں کہ ایک خاص عدالتی اہلکار وہ نہیں چاہتا کہ اسے انصاف ملے، اور ظاہر ہے اس کو اس حوالے سے راضی کرنے والے بھی لوگ موجود ہوں گے، وہ تاریخ پر تاریخ دے رہا ہے۔ یہ اتنے سنگین الزام ہیں کہ ہماری جو انصاف کی رہی سہی ایک ساکھ ہے انصاف کے حوالے سے وہ بھی ملیا میٹ ہو چکی ہے۔ اب اس پر تحقیقاتی کمیشن بالکل بنتا ہے، اور حقائق سامنے آنے چاہیے، ذمہ داروں کو سزا ملنی چاہیے، کیونکہ اگر ذمہ داروں کو سزا نہیں ملے گی تو پھر کئی آصف جاوید جو ہے وہ مایوسی کے گڑھوں میں گرتے ہوئے اپنی جانیں اسی طرح قربان کرتے رہیں گے۔ رہا ملک میں جنگل کا قانون، تو جنگل میں جس طرح میں نے گزارش کی ہے کہ ایک قانون موجود ہے، خدا کے لیے جنگل کا قانون ہی یہاں نافذ کرتے ہیں۔
آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.